my god! Wow! السلام علیکم جی دوستو، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. میں ہوں آپ کا دوست، آپ کا بھائی زاہد علی ممن، اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل نیچرل سٹار پاک ویلاگز. اچھا جی دوستو، تو مجھے تو پھول بہت زیادہ پسند ہے. کیا آپ لوگوں کو پھول پسند ہے، ہاں یا نہیں؟ جی دوستو، تو یہ ہے نہر، اور اس میں یہ جو مطلب کہ یہاں کی جو کسان ہے ارد گرد کے، تو اس سے پانی ملتا ہے کاشتکاری کے لیے، کھیتوں کو سیراب کرنے کے لیے پانی استعمال ہوتا ہے. اور اسی طرح نہری نظام میں پاکستان چونکہ دنیا میں نمبر ون پر ہے، کہ اس میں نہری نظام جو آبپاشی کا نظام ہے یہ کافی مفید، دنیا میں نمبر ون پر پاکستان کا نام آتا ہے. جبکہ بھی آبپاشی کا نظام کے بارے میں، نہر کے نام، نہر کے جو نظام ہوتے ہیں، نہر کے جو نظام ہوتے ہیں، اس کے بارے میں جب بات ہوتی ہے تو پہلا نام پاکستان کا آتا ہے، الحمدللہ. جی دوستو، جب برصغیر پاک و ہند یعنی ہندوستان اور پاکستان ایک ساتھ تھے، تو تب یہ جو ریلوے ہے یہ انگریزوں نے بنائی ہے، اور اب تک ویسے ہی اسی حالت میں موجود ہے. اب چونکہ قابل اب بھی قابل استعمال ہے. اچھا جی، تو یہ ہے بجلی گھر، اور جو نہر کے اوپر لگایا گیا ہے، اور اس سے تقریباً یہاں کے 30-35-40 گھروں تک بجلی ملتی ہے اس سے. یہ این جی او کی طرف سے فری لگایا گیا ہے یہاں. خود من باش، دلتو بسپر به دلم، قلبمو میدم جاش.